الخوف ينقسم إلى ثلاثة أقسام. در جو هي اسكي تين قسمه. نعم، الأول خوف عبادة لا يمكن أن يصرف إلا لله، وصرف هذا الخوف لغير الله شرك أكبر. خوف يعني درنا एक पहली قسم یہ ہے کہ انسان صرف اللہ رب العالمین سے ڈرے اور اس کے لیے جائز نہیں ہے کہ اللہ رب العالمین کے علاوہ کسی اور چیز سے ڈرے. فبعض الناس هدانا الله إياه يخاف من أصحاب القبور، يخاف من الأولياء من الصالحين، مثل خوفه من الله سبحانه وتعالى، هذا هو الشرك الأكبر. لا يمكن إلا أن يخاف من الله سبحانه وتعالى، ولا يمكن أن يشرك مع الله أحدا. بعض لوگ ولی یا صالحین سے ایسے ڈرتے ہیں جس طریقے سے اللہ رب العالمین سے ڈرا جاتا ہے. اگر انہوں نے دونوں کو برابر کر دیا، اللہ اور اولیاء اور صالحین کو برابر کر دیا ڈر کے اندر، تو یہی شرک اکبر ہے. بس کسی انسان کے لیے جائز نہیں ہے کہ اللہ رب العالمین کے علاوہ کسی اور سے ڈرے. نعم، الثاني من الخوف جائز، لا يلام على العبد، اخاف من اللصوص، من قطاع الطريق، من النار، من الاسد. دوسری قسم خوف کی وہ ہیں جو انسان کے لیے جائز ہے کہ انسان وہ ڈرے کسی ڈاکو سے، کسی چور سے یا کسی حشرات سے، وہ ڈرتا ہے اگر اس طریقے سے، یہ خوف طبعی ہے اور یہ جائز ہے. نعم، الثالث خوف محرم، وهو في طاعة المخلوق في معصية الخالق، أو بعض الناس يخاف ولا يستغفر من الذنب، يقنط من رحمة الله. تیسری قسم وہ بھی غلط ہے، یہ کہ انسان معصیت میں اللہ رب العالمین کو چھوڑ کے کسی مخلوق سے ڈرے، یہ بھی کسی بھی صورت میں جائز نہیں ہے، درست نہیں ہے. نعم، إذا عندنا القسم المهم هو العبادة لله، الخوف عبادة لله، صرف هذه العبادة لغير الله شرك أكبر والله أعلم. ہمارے پاس یہ چیز ہے کہ جو قسم پہلی قسم ہے کہ اللہ رب العالمین سے ڈرا جائے، اللہ رب العالمین کے علاوہ کسی اور سے نہ ڈرے، یہی اہم ہے، اور انسان کو اس کو عبادت سمجھ کے کرنا چاہیے. اللہ رب العالمین بہتر جانتا ہے.